बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन में आप सबको खुश आमदीद। आज हम जिस मौजू पे बात कर रहे हैं ये हमारे ईमान का तकाजा है। जब हम कलमा पढ़ते हैं और तौहीद का इकरार करते हैं और कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो उसका लाजमी जुज़्व है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और उनके ख़ातिमुन नबिय्यीन होने पर हमारा एतक़ाद और यकीन जो है वो भी बहुत अहम और बहुत ज़रूरी है। अल्लाह ताला ने अपने रसूल का दर्जा मनसब कुरान पाक में बारहा जो है हमें बयान किया है, खोल खोल कर हमें बयान किया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात जो है वो हमारे लिए एक ऐसी रोशन मिसाल है कि ज़िंदगी के किसी भी मामले में हमें रहनुमाई दरकार हो तो वहाँ पर हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा से और आपके उस्वा से रहनुमाई जो है वो मिल जाती है। इसीलिए अल्लाह ताला जो है वो इरशाद फरमाते हैं कि फिल हकीकत तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में नहायत ही हसीन नमूना हयात है, हर उस शख्स के लिए जो अल्लाह से मिलने और यौम आखिरत की उम्मीद रखता है और अल्लाह का कसरत से जिक्र करता है। बल्कि बहुत सारी जगहों पर तो मशरूत कर दिया गया और अल्लाह ताला ये कौल फैसल जारी कर दिया गया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत दरअसल अल्लाह की इताअत है। इरशाद होता है सूरत निसा की आयत नंबर 80 में, और जिसने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की सो उसने अल्लाह की इताअत की। और सूरतुल अहज़ाब की आयत 71 जो है वो बयान करती है इस अहम नुक्ते को कि जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की तो उसने बड़ी कामयाबी को पा लिया। सूरतुन निसा में ही ईमान की जो चंद कैफियत हैं उनको बयान करते हुए ज़ात बारी ताला की तरफ से इरशाद है, ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके रब की कसम, ये लोग मोमिन नहीं हो सकते जब तक कि आपस के तनाज़ात में आपको हाकिम न मान लें और फिर आपके फ़ैसले पर कोई भी तंगी महसूस ना करें, बल्कि उसे दिलो जान से कबूल करें और सरापाए तस्लीम और रज़ा बन जाएँ। ये आयत नंबर 65 के बाद दोबारा जो इरशाद होता है कि ए अहले ईमान, अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल की इताअत करो। सवाल ये पैदा होता है कि बार बार हमें ये जो इताअत का हुक्म दिया जा रहा है इससे मकसूद क्या है, इससे मतलूब क्या है, और उसके साथ साथ इस इताअत की ज़रूरत क्या है। हमने जाना है, कुरान पाक ने हमें वो वाक़या बताया है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है वो जब अपनी कौम को लेकर एक ऐसी बस्ती के दरवाजे पे पहुंचे जहाँ पे अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म था कि इनके साथ जिहाद किया जाए, तो वो बस्ती के लोग जो है वो बैठ रहे और उन्होंने कहा कि मूसा आप और आपका खुदा जाकर लड़िए, हम नहीं लड़ सकते। यानी उन्होंने अपने रसूल का हुक्म मानने से इनकार कर दिया और उसके नतीजे में 40 साल तक उनके ऊपर जिसे कहना चाहिए ज़िल्लत मुसल्लत कर दी गई और वो मुसलसल सहरा में जो है वो सफ़र करते रहे। ता वक्त ये कि 40 साल के बाद उन्होंने दोबारा अपने उस वक्त के जो नबी मौजूद थे उनकी मैयत में जिहाद किया और फिर अल्लाह ताला ने उन्हें उस मर्तबे से सरफराज किया जो नबी की नाफरमानी करने की वजह से उनसे छीन लिया गया था। सो ये तो एक मिसाल है जो कि हमें तारीख़ इस्लामी से और मुख्तलिफ मज़ाहिब की जब हम तारीख़ स्टडी करते हैं तो हमें मिलती है। लेकिन उसके अलावा इसका मतलूब क्या है, अल्लाह ताला एक मोमिन से क्या चाहता है और इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या तकाज़े हैं, ये आज का हमारा मौजू है जिसके ऊपर बातचीत रहेगी। और मेरे साथ आज शरीक गुफ्तगू हैं शेख सिलसिला नक्शबंदिया अवैसिया और सरबराह तंजीमुल अख़वान पाकिस्तान अमीर अब्दुल कदीर आवान साहब, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का और हमें ज्वाइन करने का। और आज सना खानी जो है वो खूबसूरत खुश अलहान अंदाज में फरमाएंगे मोहम्मद हसीब तारिक, बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ़ आवरी का भी। तो जैसे मैं अमीर अब्दुल कदीर आवान साहब बता रही थी, कुरान पाक ने हमें कह दिया कि अल्लाह की इताअत करो और अल्लाह के रसूल की इताअत करो। क्या मतलूब है, क्या मकसूद है अल्लाह ताला का जब हमें ये वाज़ेह हुक्म होता है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही मुहम्मद व आलिहि व सहबिही अजमाइन। बहुत शुक्रिया जी। इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाज़े, ये आपका सवाल है, और अगर इसे इंतहाई सादा अल्फाज में और इख्तिसार से अर्ज़ किया जाए जवाब, तो इत्तबा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान करीम में जब आपने अभी इब्तदाइया में कुरान करीम के हवाला जात पर बात की तो उसमें आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पाक के हवाले से
بریفنگ ہے آج، چونکہ یہ سارا سلسلہ رہا، اس میں پارلیمانی پارٹی کی ہماری میٹنگ آ گئی، پھر اس کے بعد ہمارا جو ایک سیشن تھا وہ آ گیا، جس کی وجہ سے یہ جو ایک فارمل ایک بریفنگ ہوتی ہے آج کابینہ کے فیصلوں کی، وہ ہو نہیں سکی. تو میں نے سوچا کہ یہاں سے ہم اس کو جو ہے کم از کم آپ کے سامنے جو امپورٹنٹ ڈیسیژنز ہیں وہ کم از کم جو ہے وہ میں پہنچا سکوں. سب سے پہلے آج جو شوکت ترین صاحب ہیں وہ کابینہ میں آج پہلا اجلاس تھا، اس میں شامل ہوئے. ان کو خوش آمدید کہا پرائم منسٹر صاحب نے اور کابینہ نے. اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ اس وقت ایشو چل رہا ہے، آپ کو پتہ ہے الیکٹورل ریفارمز کے اوپر وزیر اعظم بہت زیادہ ان کی توجہ ہے، اور اس میں دو بڑے معاملات ہیں. ایک الیکٹرانک ووٹنگ مشینز ہیں، اور دوسری جو ہمارے 90 لاکھ پاکستانی پاکستان سے باہر ہیں، ہم ان کو ووٹ کا ایکسرسائز کرنے کا جو حق ہے وہ دینا چاہتے ہیں. اب اس ووٹ ایکسرسائز کا جو حق ہے اس کو دینے کے لیے ہمیں ایک پوری جو ایک انٹرنیٹ بیسڈ ووٹنگ سسٹم ہے وہ کریٹ کرنا ہے. یہ دو معاملات ہیں جس کے اوپر اس وقت بڑی توجہ ہے وزیر اعظم صاحب کی. جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے اس کی جو ٹیکنالوجی پارٹ ہے وہ بالکل مکمل ہے، ہم نے وہ پورا مکمل بھی کر لیا ہے، بنا بھی لیا ہے، ہم نے وہ ڈیمونسٹریٹ بھی کر دیا ہے. جو رولز کا اس کا حصہ ہے اس میں ایک بحث چل رہی تھی پچھلی دفعہ کا جو پارلیمنٹری کمیٹی کی میٹنگ تھی، اس میں یہ آیا کہ بابر اعوان صاحب ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد اس کو چیئر کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے، اس کی وجہ سے وہ ڈیلے ہو رہا تھا. تو آج فروغ نسیم صاحب کو یہ ہدایت کی ہے وزیر اعظم صاحب نے کہ اس میں جو بھی قانونی نقطہ نظر سے چیز فائنل ہوتی ہے اس کو فائنل کریں اور رولز میں ترمیم جو ہے وہ کی جائے. اور یہ جو مشینز ہیں اس وقت جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ایک ہماری پاکستان کی اپنی بنی ہوئی ہیں وہ، اور دو جو ہیں جو باہر کی ہیں، وہ تینوں ہم باقی جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان کے بھی سامنے رکھ دیں گے اور ساری پارلیمنٹ کے سامنے رکھ دیں گے تاکہ اس کو دیکھ لیں اور اس کو ہم آگے بڑھائیں. ایک جو دوسرا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ جو ہماری اوورسیز پاکستانیوں کو ہم ووٹ کا حق دینا چاہتے ہیں انٹرنیٹ بیسڈ، اس کے لیے ظاہر ہے کہ اس میں پرابلمز ہیں، سیکیورٹی کے پرابلمز ہیں کہ ووٹ کا جب آئے گا تو کیسے وہاں پہ اس کی سیکیورٹی رہے گی یا نہیں رہے گی. اور تقریباً 90 لاکھ لوگ جو ہیں وہ باہر ہیں، 1 کروڑ لوگ سمجھے، ان کو ڈس انفرینچائز بھی جو ہے وہ ہم نہیں کر سکتے. اور یہ کسی اور حکومت نے عمران خان کی حکومت سے پہلے ان لوگوں کا نہیں سوچا. 28 کروڑ روپے کی لاگت سے ایک کنسلٹنٹ جو ہیں وہ ان کو دیا گیا ہے یہ بات دیکھنے کی کہ کیسے ہم سیکیور انٹرنیٹ ووٹنگ بنا سکتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے، اور اس کے اوپر جو پیش رفت ہے وہ ہوئی ہے. اس کے بعد وزیر اعظم صاحب کی ہدایت کے اوپر جو تحریک لبیک سے کالعدم جو لبیک تحریک ہے اس سے جو گفتگو ہوئی دھرنے وغیرہ کے معاملات کے اوپر، اس کے اوپر جو ہے وہ بریفنگ ہوئی، اور شیخ رشید صاحب نے اور نور اللہ قادری صاحب نے جو ہے وہ بریفنگ اس کو لیڈ کیا، اور وہ تمام جو معاملات ہیں وہ سامنے لائے گئے. ان میں سے زیادہ تر چیزیں ہیں جو اب آپ کو پتہ ہی ہیں اور جو جس کے اوپر جو ہے کوئی اتنی بڑی اب جو معاملہ ہے وہ رہ نہیں گیا. نیوکلیئر اور بایولوجیکل ہتھیاروں سے متعلق سامان، ٹیکنالوجی اور آلات کی برآمد کے حوالے سے اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل کی قرارداد 1540 پر مؤثر طور پر عمل درآمد کو یقینی بنانے اور ویپن آف ماس ڈسٹرکشن کا پھیلاؤ روکنے کے حوالے سے حکومت پاکستان کے عزم کو مزید مؤثر طریقے سے عملی جامہ پہنانے کے لیے کابینہ نے اسٹریٹجک ایکسپورٹ کنٹرول ڈویژن کو اختیارات تفویض کرنے کی منظوری دی ہے تاکہ وہ اس حوالے سے بروقت فیصلہ لے لے. تھوڑا سا میں آپ کو ایکسپلین کر دوں. وزارت خارجہ کے اندر جو ہے وہ ایک ادارہ ہے جس کو کہتے ہیں اسٹریٹجک ایکسپورٹ کنٹرول ڈویژن. یہ پاکستان کے اندر جو بہت ہی اسٹریٹجک امپورٹنس کے جو مٹیریلز ہیں ان کے ایکسپورٹ کا فیصلہ کرتا ہے. یہ اقوام متحدہ کی جو ریزولوشن ہے 1540 اور پھر ہمارے جو فیٹو وغیرہ کے معاملات ہیں اس کی وجہ سے اس کو زیادہ اختیار دینا جو وزارت خارجہ ہے وہ چاہتی تھی کہ اس کا جو پروسیس ہے اس کو سہل بنایا جائے، آسان بنایا جائے تاکہ ان ریزولوشنز کے اوپر عمل درآمد ایفیکٹیولی ہو سکے. لہٰذا یہ فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ فیصلہ جو ہے وہ کیا گیا ہے کہ ایک سینٹرلائزڈ ڈیٹا بیس جو ہے وہ بنائی جائے گی جو کہ صوبوں میں اور پورے ملک میں جو اشیاء ہیں ہماری کھانے پینے کی ان کا ایک مکمل جو ریکارڈ ہے وہ مینٹین ہوگا. مثلاً ابھی کیا ہوا،
جب گندم کی خریداری کا معاملہ آیا تو پتہ چلا کہ ہمارے پاس ایگزیکٹ ڈیٹا بیس ہی نہیں ہے کہ سندھ کے پاس کتنی گندم ہے، خیبر پختونخوا کے پاس کتنی گندم ہے، پنجاب کے پاس کتنی گندم ہے، کوئی سینٹرل ڈیٹا بیس ہماری نہیں ہے. اور اس سے آپ کوئی بھی چیز پاکستان کے اندر جب شارٹیج ہوتی ہے تو آپ کو اچانک ہی پتہ چلتا ہے کہ جی مارکیٹ سے کہ شارٹیج ہو گئی ہے، کیونکہ ڈیٹا بیس ہی آپ کے پاس نہیں ہے. سو یہ ایک سینٹرلائز ڈیٹا بیس بنانے کا آج جو ہے وہ کابینہ نے منظوری دی ہے، جس کے بعد پاکستان میں جو تمام صوبائی حکومتیں ہیں وہ اپنا ڈیٹا شیئر کریں گی فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ، اور ہمیں ایگزیکٹلی پتہ ہوگا کہ کب کہاں کس چیز کی کمی ہے اور اس کو پھر اس کے مطابق تاکہ آگے جو ہے وہ چلایا جا سکے. سو یہ بڑا امپورٹنٹ ایک ڈیسیژن ہے. آپ کو معلوم ہے جو ہاسپٹلز کا ایک معاملہ چل رہا ہے، وفاقی میڈیکل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹس اور ان سے ملحقہ ٹیچنگ ہسپتالوں کا انتظام اور کارکردگی کو بہتر بنانے کی غرض سے مختلف اداروں میں صدر پاکستان کی جانب سے فیڈرل ٹیچنگ انسٹیٹیوٹ آرڈیننس 2020 کا نفاذ کیا جا چکا ہے. ان میں جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ، نیشنل انسٹیٹیوٹ آف کارڈیو واسکولر ڈیزیزز کراچی اور پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز جو ہیں وہ شامل ہیں. اچھا، یہ جو لوگ صحت کے معاملات کو دلچسپی رکھتے ہیں اور جو اس کو دیکھتے ہوں گے ان کو معلوم ہے کہ یہ جو 5 بڑے ہسپتال تھے ان کا معاملہ چل رہا تھا کہ یہ صوبے میں ہونے چاہیے یا وفاق میں ہونے چاہیے، اور یہ سپریم کورٹ کا حکم تھا کہ اس کو وفاق کے اوپر جو ہے وہ لایا جائے. وفاقی کابینہ نے ان اداروں کے بورڈ آف گورنرز کو تعینات کرنے کی منظوری دی ہے. ان کے جو نام ہیں وہ بورڈ آف گورنرز فار انسٹیٹیوٹ آف چائلڈ ہیلتھ کراچی میں ڈاکٹر احسن ربانی، پروفیسر ڈاکٹر وسیم قاضی اور عامر اے اللہ والا. بورڈ آف گورنرز انسٹیٹیوٹ بائی کارڈیو واسکولر ڈیزیزز کراچی میں ڈاکٹر حسنات محمد شریف، ڈاکٹر سرمد جے عثمانی، حسن عزیز بلگرامی. اور بورڈ آف گورنر بائی جناح پوسٹ گریجویٹ میڈیکل سینٹر، اس میں ڈاکٹر امتیاز ہاشمی، پروفیسر ایس ٹیپو سلطان. اور پیمز اسلام آباد جو ہے اس کا مزمل رشید صاحب کو جو ہے وہ بورڈ آف ڈائریکٹرز میں جو ہے وہ نامینیٹ کیا گیا ہے. اس کے علاوہ بھی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ہماری کوشش یہ ہے، خصوصاً سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ہماری کوشش یہ ہے کہ یہ جو ہاسپٹلز ہیں ان کو ہم صوبے کا تعاون حاصل کریں اور ملا کے اس کو جو ہے وہ ہم آگے بڑھیں. سپریم کورٹ کا تو فیصلہ ہے کہ وفاقی حکومت اس کو چلائے اور بورڈ آف گورنرز کو، اور اس کے مطابق ہم چل رہے ہیں. صوبہ چاہ رہا تھا کہ ان کو جو ہے وہ دیا جائے، اور صحیح بات یہ ہے کہ وفاقی حکومت کی بہت کوئی خواہش بھی نہیں تھی کہ ان ہسپتالوں کو چلایا جائے، لیکن حالت اتنی بری ہے ان ہسپتالوں کی اور معاملات اتنے خراب ہیں کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کیے بنا چارہ بھی کوئی نہیں ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ صوبے کے ساتھ مل کر کے ایک ایسا میکنزم کریٹ کیا جائے کہ جس میں یہ معاملات جو ہیں وہ آگے چلے جائیں. افغانستان میں جو یونائٹڈ نیشن اسسٹنس مشن ہے اور یونیسیف کی درخواست ہے، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے کراچی سے کابل تک جو کنٹینرز کی کچھ جو ان کے یونیسیف کے جو کنٹینرز ہیں ان کی ترسیل کی اجازت جو ہے وہ دی گئی ہے. خالد حامد صاحب کو نیشنل انشورنس کمپنی کا جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہے وہ مقرر کیا گیا ہے. پاک ایران سرحد پر بارڈر مارکیٹس کے قیام کے لیے ایران سے مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کی منظوری دی گئی ہے. ظہیر عباس کھوکھر جو ہیں وہ ہمارے نئے چیئرمین بیت المال ہوں گے. ظہیر عباس صاحب جو ہیں وہ ہمارے لاہور کے بہت ہی سرکردہ رہنما بھی ہیں اور بڑا اچھا نام ہے، اینڈ اسپیشلی آئی وانٹ ٹو کانگریچولیٹ ظہیر عباس کھوکھر. اسی طرح سے جو 10 تقسیم کار یعنی ڈسٹریبیوشن کمپنیز ہیں ہماری جو بجلی کی، ان میں جو صارفین کے نمائندوں کی شمولیت کی منظوری جو ہے وہ دی گئی ہے. یہ سول سوسائٹی سے ان کا نام ہوگا. جو کابینہ کمیٹی برائے ادارہ جاتی اصلاحات کے 31 مارچ 2021 کے اجلاس میں لیے گئے فیصلوں کی منظوری جو ہے وہ دی گئی ہے. ڈاکٹر عشرت حسین صاحب نے کابینہ کو وفاقی دارالحکومت کے حجم، کام کے طریقہ کار، مختلف محکموں اور وزارتوں کی افرادی قوت اور استعداد کو منطقی حد تک لانے کے حوالے سے کابینہ کمیٹی برائے ادارہ جاتی اصلاحات کی جانب سے مرتب کی جانے والی سفارشات کابینہ میں جو ہے وہ رکھی ہیں. اس وقت یہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا آپ لوگوں کے لیے اور خصوصاً ان لوگوں کے لیے کہ جو کہتے ہیں کہ ہمیں کس طرح سے وفاقی حکومت کو جو ہے وہ کام جو ہے وہ ہونا چاہیے. صرف میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 18ویں ترمیم کے وقت تقریباً 2010 میں وفاقی حکومت کا جو کل حجم تھا وہ تقریباً 175 ارب روپے کا تھا.
18ویں ترمیم کے بعد خیال تھا کہ یہ حجم کم ہوگا اور زیادہ تر جو صوبوں میں معاملات جائیں گے. 175 ارب سے بڑھ کر یہ چلا گیا ہے 500 ارب روپے کے اوپر. تو وفاقی حکومت کی جو فنکشنالٹی ہے اور اس میں بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے ماشاءاللہ پی ایم ایل این کی, جنہوں نے 2015 سے 17 کے درمیان اتنا بڑا اضافہ کر دیا وفاقی حکومت, 2016 اور 17 میں اتنا بڑا اضافہ کر دیا وفاقی حکومت کے حجم میں کہ وہ پوری حکومت ہی اس کا جو بوجھ ہے وہ ابھی برداشت کر رہی ہے. 2019-20 میں 5,65,000 سیکریٹریٹ اور ریٹائرڈ ڈپارٹمنٹس میں کام کر رہے ہیں اور 3,90,000 ملازمین اس وقت خود مختار, نیم خود مختار اور کارپوریشنز میں جو ہے وہ کام کر رہے ہیں. اس کے اوپر ایک یہ پی ٹی آئی کی حکومت پہلی حکومت ہے پروبیبلی پاکستان کی جس کے دور میں 27,000 جو لوگوں کی وفاقی حکومت میں کمی ہوئی ہے. اور یہ اس وقت جو اس کی جو ایک پورا ری اسٹرکچرنگ کرنے کا معاملہ ہے وہ ہمارے سامنے ہے اور اس کو لے کر کے ہم آگے بڑھ رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کو ری اسٹرکچر جو ہے کرنا ہے, باقی اداروں کو بھی ری اسٹرکچر کرنا ہے, اس کے مطابق جو ہے وہ ہم آگے چل رہے ہیں. ہاں کرتارپور, ایک سیکنڈ یہ بات, کرتارپور میں جو ایگزیمپشن مانگی گئی تھی ایف ڈبلیو او کی اس کے اوپر ابھی میرے پاس ہے نہیں کہ وہ منٹس میں آیا ہے یا نہیں آیا, کیونکہ 2-3 ایجنڈے جو تھے وہ ڈیفر کر دیے. جی یہ فرمائیے کہ تحریک لبیک پہ ڈسکشن ہوئی تو کیا گورنمنٹ کنفیوژن دور کیجیے, تحریک لبیک پہ عائد پابندی اٹھا لی گئی ہے یا پابندی برقرار ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو اس وقت ایک سچویشن میں جو ہم کچھ دنوں سے آئے ہیں, جب بھی آپ نے دیکھا, سب سے پہلے تو میں بڑی مذمت کرنا چاہتا ہوں ابھی جو شاہد خاقان عباسی صاحب نے اسپیکر نیشنل اسمبلی کے بارے میں جو بات کی. ہماری بدقسمتی ہے کہ شاہد خاقان عباسی صاحب جیسے لوگ بھی اس ملک میں وزیر اعظم تک رہ چکے ہیں. جس طرح انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ فار دیم چیئرز ہیو کم ڈاؤن دے ہیو ناٹ گون اپ, کرسیاں ان لوگوں کے لیے نیچے آئی ہیں, یہ لوگ کبھی اپنے ذہنی معیار کے اعتبار سے ان عہدوں کے اوپر نہیں پہنچے. آپ کو اسپیکر سے بات کرنے کی تمیز نہیں ہے, آپ کو ایوان میں بات کرنے کی تمیز نہیں ہے, اور پھر آپ ایسے گفتگو کر رہے ہیں جیسے پتہ نہیں آپ نے کیا پاکستان کے لیے کوئی تیر مارا ہوا ہے. آپ لوگوں کی حکومتوں نے پاکستان کے اداروں کو بالکل بٹھا دیا. آپ کے ادوار میں پاکستان معاشی طور کے اوپر, سماجی طور کے اوپر اور جتنا جو اس وقت ایک ہمیں ایکسٹریمزم نظر آتا ہے یہ آپ کے ادوار کا دیا ہوا ہے. ہمیں تو عمران خان کو تو 2.5 سال ہوئے ہیں پاکستان میں آئے ہوئے, اور اب جو اس وقت کی جو سچویشنز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے ہمیں یہ لوگ جو, اور پھر کتنا منافقانہ جو ہے ان کا رویہ ہوتا ہے, وہ ایسے رویہ ان کا ہے کہ جیسے پتہ نہیں سارا زمانے کا درد ان کے دلوں میں ہے. یہ ساری جو ان کی شاہد خاقان عباسی ہوں, احسن اقبال ہوں, فضل الرحمان ہوں, یہ دوسرے سارے ہوں, ان کا تو اسلام کی لڑائی نہیں ہے, ان کی اسلام آباد کی لڑائی ہے. اور یہ اسلام آباد کی لڑائی ہے جو ہم ان سب کے چہروں سے عیاں دیکھتے ہیں, اور کتنے ان کے رنگ پیلے پڑے ہوئے ہیں. ہر کوشش انہوں نے کر لی کہ کسی طریقے سے ہم حکومت کو گرا لیں. انہوں نے جتھے بنانے کی کوشش کر لی, انہوں نے ایک پی ڈی ایم ٹائپ جو ایک مسالہ تھا وہ بھی بیچنے کی کوشش کر لی. جب کوئی چورن نہیں بک رہا آپ کا, آپ اس کے بعد آ کر کے یہاں پر ایک اسمبلی کے اندر ایک بالکل گنڈوں والا رویہ اختیار کر کے یہ سمجھیں کہ کوئی آپ کے دباؤ میں آ جائے گا, تو یہ تو نہیں ہونا. اور پھر آگے سے میری از حد یہ کوشش ہے, حکومت کی از حد یہ کوشش ہے کہ پاکستان کے اندر ایک ڈیسنسی کا ماحول قائم رہے. ہم چاہتے ہیں, ایک اپوزیشن کو بارہا بات کر چکے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھے, آئیے ہم بڑی اصلاحات کی طرف بڑھتے ہیں, آئیے آگے چلتے ہیں. الیکشنز کے اوپر آپ بھی نظام سے مطمئن نہیں ہے, حکومت میں بھی کہتے ہیں الیکشن کمیشن جو ہے وہ متنازع ہے, تو آخر بیٹھ کے کوئی آگے بھی آپ کو نظام بنانے کی کوشش تو کریں گے نا. آپ سے ایک سوال یہ آپ کے ساتھ ایک آدمی جو کلیئر ہے انتہا پسندی کے حوالے سے, آپ کی کنسیپٹ کلیئر ہے, میڈیا میں بھی ماشاءاللہ آپ کو بڑا پذیرائی ملتی ہے کہ کلیئر ہیڈڈ آدمی جو ہے وہ ہے. تو لیکن سر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پوائنٹ اسکورنگ کا موقع حکومت بھی نہیں جان رہی. فار ایگزامپل آج وزیر ملکی نور صاحب نے جو ہے وہ ممتاز قادری کی پھانسی کا بھی تانا دیا مسلم لیگ نون کو, جیسے کہ وہ کوئی غلط اقدام تھا.
کل وزیر اعظم پاکستان اپنی تقریر میں حوالہ دیتے ہیں اسی طرح سلمان رشدی ملعون کی بات کا. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان میں ہم چاہتے ہیں کہ ایک مہذب اور ایک جو ہے ایک دوسرے کے احترام کا جو سلوک ہو ایوان کے اندر ہو پائے ہو, تو کیا اس کی ابتدا حکومت کو نہیں کرنی چاہیے؟ حکومت ہی نہیں کی ہے. اگر آپ دیکھیں پہلے یہ بات ہو رہی تھی کہ یہ حکومت بات چیت نہیں کر رہی, اور سب لوگ کہہ رہے تھے کہ حکومت کو بات چیت کرنی چاہیے, اور ہم نے کہا کہ بالکل بات چیت کرتے ہیں. ہم نے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ لے کے آئے الیکٹورل ریفارمز کے لیے, ہم الیکشن ایکٹ لے کے آئے الیکٹورل ریفارمز کے لیے, اسمبلی کے اندر پیش کیا, اس کو کہا کہ آگے لے کر کے جائیں. اس کو ابھی تک ہم ویٹ کر رہے ہیں, انتظار کر رہے ہیں کہ اپوزیشن اس کے اوپر اپنا موقف دے. اب انہیں کون سی شکیں ہیں جس سے ان کو اتفاق ہے, کون سی شکیں ہیں جس سے ان کو اختلاف ہے, اسی سے بات چیت آگے چلے گی نا. عدالتی نظام, ابھی جو آپ نے دیکھا کہ جو پرسیپشن انڈیکس آیا ہے پاکستان کے بارے میں, سب سے زیادہ عدم اعتماد لوگوں کو عدالتی نظام کے اوپر ہے. تو اب عدالتی نظام کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ اگر پارلیمنٹ کو ہم ایک اکھاڑا ہی بنائی رکھے اور کھڑے ہو کے یہ کہیں کہ میں اسپیکر صاحب میں آپ کو جوتا ماروں گا, اور پھر ادھر سے بھی تو ظاہر ہے کس نے آپ کو جوتا ایسے تو نہیں مارنے دینا نا, آپ ایک ماریں گے ادھر سے 100 جوتے آئیں گے. تو آپ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں جس سے آپ عام آدمی کو لگے کہ یہ پارلیمنٹ کیا ہے, یہ تو ایک مذاق ہے, یہاں پہ ایسے ایسے جو ہے وہ جوکر آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں, کیا کیا باتیں کرتے ہیں. اس سے لوگوں کا ایک تاثر پارلیمان سے جو ہے وہ بگڑتا ہے, اور ہمیں اس کے اوپر جو ہے وہ جانا چاہیے. صاحب یہ بتائیے گا کہ آج ریزولوشن آئی اسمبلی میں جس پر اپوزیشن نے عدم اعتماد کا اظہار کیا اور کہا کہ متفقہ ریزولوشن جس کے لیے کل کا ٹائم دیا گیا, کیا حکومت فرانس کے سفیر کو ملک بدر کرنے کے فیصلے پر پہنچ گئی ہے کہ یہ قرارداد جو ہے وہ اسمبلی میں آ رہی ہے؟ دیکھیں پہلی بات تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو ہمارا معاہدہ تھا وہ مکمل ہو گیا. ہم نے کہا تھا کہ ایوان میں قرارداد جو ہے وہ آ جائے گی. اب اس کے اوپر بحث ہے, اپوزیشن اس کو مانتی ہے نہیں مانتی ہے, اس میں وہ امینڈمنٹس کرنا چاہتے ہیں, اس میں باقی چیزیں جو ہیں وہ لے کر کے آتے ہیں. یہ ایک پروسیس ہے, پارلیمنٹری پروسیس ہے, یہ اس کے مطابق جو ہے وہ معاملات آگے بڑھیں گے. جس طرح سے آپ نے کہا کہ آج جو ریزولوشن ہے وہ پی ایم ایل این نے اس کے اوپر اتفاق نہیں کیا اور وہ اس کو بدلنا چاہتے ہیں. اب ظاہر ہے پی ایم ایل این کو ہم تو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے یا کیا نہیں کرنا, وہ پی ایم ایل این اپنا موقف جو ہے وہ پیش کرے گی, اور اس کے بعد جو باقی جماعتیں ہیں ان کو بھی حق حاصل ہوگا کہ وہ اپنی اس کے اوپر جو ہے وہ ڈیبیٹ کریں. ہم پارلیمنٹ کو تو ڈکٹیٹ ہم تو نہیں کر سکتے, نہ ہی پارلیمنٹ کے اندر جو جماعتیں ہیں ان کو ہم ڈکٹیٹ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. سو اسی لیے پارلیمنٹ کے حوالے کیا جاتی ہے بحث, جہاں پر آپ ایک کنسنسس چاہتے ہیں. جس سے پہلے ہم نے الیکٹورل ریفارمز کے اوپر جو بات ہے وہ بھی ہم نے پارلیمنٹ کے حوالے کی ہے. یہ جو ایک مسئلہ ہے اس کے اوپر بھی ہم نے پارلیمنٹ جو ہے اس کو دیا ہے. اور دوسرا, حکومت کا جو مینڈیٹ ہے وہ آئین اور قانون کے تابع ہے. ہم دیکھیں نا, کوئی بادشاہت تو نہیں چلا رہے. ہمارے ہاں ایک آئین ہے 1973 کا, جو آئین ہے وہ متفقہ آئین ہے. اس کے اوپر پورے پاکستان کا ایک کنسنسس ہے, ایک اتفاق رائے ہے, ایک اجماع ہے. ہم 1973 کے آئین سے باہر نہیں جا سکتے, اور ہم نے اس کے اندر رہ کے جو بھی اقدامات کرنے ہیں وہ کرنے ہیں. قانون ہے, پارلیمان کے پاس کردہ جو قوانین ہیں وہ ہم پہ لاگو ہیں, ہم اس سے باہر نہیں جا سکتے. لہٰذا جو اس وقت ایک پارلیمان کے اندر جو بھی ڈیبیٹ ہوگی وہ آئین اور قانون کے اندر رہ کے ہوگی. اس میں پارٹیز کو حق حاصل ہے کہ وہ ڈیفر کریں, اتفاق کریں یا نہ کریں, اور اس کے مطابق عباس اس کے بعد کریں. فواد صاحب, سوشل میڈیا کے اوپر بھی 2-3 دن سے جب سے یہ پروٹیسٹ چل رہے ہیں, کمپین چل رہی ہے کہ انڈیا سے چیزیں آپریٹ کی جا رہی ہیں, یہ بھی بیچ میں چیزیں آ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون کا میڈیا سیل بھی جو ہے وہ متحرک ہے. اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل میں ڈیفائن کر دیں, اور مولانا صاحب رضوی کے حوالے سے بھی تھوڑا سا ڈیٹیل بتائیں کہ کیا وہ ایم پی او کے اندر ہیں یا وہ رہا کر دیے جائیں گے, اور قلعدم جو ٹی ایل پی ہے اس پر پابندی ختم ہو جائے گی, اور اپیل کا کتنے دن میں ان کے پاس رائٹ ہے؟ دیکھیں, جس طرح سے میں نے آپ کو عرض کیا, ہمارے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ ہم کسی جب ایک دفعہ ڈکلیئر ہو جائے تو ہم اس کو واپس لے لیں. یہ ان کے پاس اپیل کا حق ہے, وہ اپنا لیگل پروسیس لیں, اور اس پروسیس میں جو آئین اور قانون میں گراؤنڈز دی گئی ہیں اس کے مطابق وہ اس کو لے کے جو ہے وہ آگے چلیں گے. اس وقت تک جو معاملہ ہے وہ جس طرح سے جو سب سے بڑا مطالبہ تھا کہ قرارداد کو ایوان میں لایا جائے, وہ ہم قرارداد ایوان میں لے آئے ہیں, وہ مطالبہ جو ہے وہ پورا ہو گیا ہے. اس کے بعد ہم سمجھتے ہیں کہ جو تمام پاکستان کے اندر ایک تناؤ کی کیفیت تھی وہ ختم ہو گئی ہے, اور اس کے میں جو ہمارے وزیر مذہبی امور ہیں یا شیخ رشید صاحب ہیں
ان کو میں مبارکباد دینا چاہتا ہوں، گورنر سرور صاحب کو، راجہ بشارت صاحب کو. انہوں نے بڑے ٹینس مذاکرات کیے ہیں اور اچھا اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ایک تناؤ کا ماحول ختم ہو گیا. باقی جو معاہدہ ہے ظاہر ہے کہ وہ قانون کے اندر ہے. اگر پرچے ہوئے ہیں تو وہ پرچے ہم تو نہیں ختم کر سکتے، وہ پرچے تو عدالتوں میں جانے ہیں. اسی طریقے سے جن صاحبان کو مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے تحت گرفتار ہیں ان کو تو ہم چھوڑ سکتے ہیں کیونکہ وہ حکومت کا اختیار ہے. جن کے اوپر قتلوں کے پرچے ہیں ان کو نہیں چھوڑا جا سکتا کیونکہ وہ ہمارا اختیار نہیں ہے. تیسری بات، جو لوگ 800 پولیس والے یہاں پر زخمی ہوئے ہیں، 5 پولیس والے یہاں پہ شہید ہوئے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم وہ پولیس والوں کا کہیں کہ وہ ہم بھول جائیں گے. وہ نہیں بھولا جا سکتا. جو ہمارے ہاں جو پولیس کے اوپر جنہوں نے ہاتھ ڈالا ہے، جنہوں نے پولیس والوں کو اوپر گولیاں چلائی ہیں، ان کو اپنی بے گناہی عدالتوں میں ثابت کرنی ہے. وہ حکومت اس سے کچھ ہمارا لینا دینا نہیں ہے. ایک سیکنڈ، انڈیا والا جو انڈیا کا دیکھیں ہم نے کیا کیا. اتوار کے دن پاکستان کے اندر جو احتجاج ہوا ہے اس پر تقریباً 2.5 لاکھ ٹویٹس اور سوشل میڈیا شیئر ہوئے ہیں. ان میں سے جو 70% شیئرنگ تھی وہ بوٹ کے ذریعے ہوئی تھی، یعنی ایک سافٹ ویئر ہے جو کہ ٹویٹس کو بڑھا چڑھا کے دیتا ہے، اور وہ اس کا جو ٹیریٹری تھی وہ ہندوستان تھی. اب جو تمام میڈیا کیمپین اس تحریک کے اور جو اس حق میں چلائی گئی، یہ بڑی ایک سمجھیے کہ اس کو اتفاق رائے ہم کہیں یا اس کو کیا کہیں کہ وہ باہر کی طاقتوں کے اس کے اوپر ہوئی ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ ایک ایسا معاملہ ہے جس کے اوپر ہمیں کنسرن. فواد صاحب، عبداللہ محمد نیا دور کے لیے میرے سوال یہ کہ ماضی میں آپ کے جو ٹویٹس تھے وہ تسلی بخش تھے کہ ریاست کو مفلوج نہیں بنایا جائے گا. آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں وزیروں سے استعفے لیے گئے، وزیروں پہ حملے ہوئے، اس ملک میں بڑے بڑے ناموں کو قتل کیا گیا. آخر کل یہ احتجاج کریں گے کہ فواد صاحب کو وزارت سے نکالو، اس کی ایمان پہ ہمیں خرچہ ہے. ریاست آخر کب تک ان مسلح جتوں سے مفلوج ہوتے رہے گی؟ ہماری بین الاقوامی محاذ پر رسوائی ہوتی رہے گی؟ ریاست کا اصل شکل کب بحال ہے؟ بالکل آپ کی بات درست، 100% آپ کی بات صحیح ہے. ایک تاریخ ہے، اور جو تاریخ میں جب آپ نفرت کی فصلیں بوئیں گے تو آپ جو فصل ہے وہ محبت کی تو نہیں کاٹیں گے. جب آپ نے ایک طویل عرصے سے، اور اس میں جیوگرافیکل ہماری کروئلٹی آف جیوگرافی بھی ہے، جہاں پہ جس جگہ کے اوپر ہم ہیں یہاں پہ یہ جو سارا آپ کہیے کہ جو سارے زخم ہیں ہمارے اپنے ہی لگائے ہوئے نہیں ہیں، یہ باہر کے بھی لوگوں کی لگائے ہوئے ہیں. 80 کی دہائی سے اگر آپ قصہ کہانی شروع کریں تو وہ لوگ جو یہاں پر ہمارے سب سے زیادہ بڑے سپورٹرز تھے، اب ہم جا کے دیکھتے ہیں تو انہی کے لکھے ہوئے ہیں کہ پاکستان میں یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا. سو آپ کی جو بات ہے اس کو بالکل میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی بات کی بڑی قدر ہے اور بالکل آپ بات صحیح ہے، لیکن حکومت کو ایک بڑی کمپریہنسو پالیسی بنا کے ہی آگے چلنا ہے. اور عمران خان کی حکومت کا یہ عزم ہے کہ ہم اسی کو پاکستان کو ایک پروگریسو پاکستان، ایک فیوچر کا پاکستان. اور جو مدینہ کی ریاست تھی وہ تو خود ایک ایسی ریاست تھی جہاں پر اختلاف رائے کو ٹالریٹ کیا جاتا تھا، جہاں پر اقلیتوں کو تحفظ حاصل تھا، جہاں پہ محبتیں بانٹی جاتی تھی. جب ہم مدینہ کی ریاست کا حوالہ دیتے ہیں تو ہم محبتوں کے اوپر مبنی ایک ریاست کا حوالہ دیتے ہیں، یا جس کو ابھی پھر ہم بعد میں جو اعتراض احسن صاحب نے بھی جیسے کہا تھا کہ ریاست ہوگی ماں کے جیسی، تو یہی وہ ریاست ہے جس کا خواب وزیر اعظم دیکھتے ہیں، اور اسی کی طرف انشاءاللہ ہمارا عزم ہے بڑھنے کی. اچھا سر، ایک طرف تو چونکہ حساس معاملہ ہے، جو پاکستان سے محبت کا تقاضا آپ نے دیکھا، ہر کسی نے ہی اس کے اوپر بات کی، اس پہ کمپرومائز ہو نہیں سکتا. دوسری طرف سیاسی جماعتیں جو ہیں دوسری کو نیچا دکھانے کی کوشش کر رہی، اس کے اوپر سیاست ہو رہی ہے. وقت کا تقاضا کیا ہے سر؟ وقت کا دیکھیے، اسی لیے میں نے آپ سے یہ کہا کہ میں اس وقت نہیں چاہوں گا کہ مسلم لیگ نون کو کہے کہ جی وہ اس میں انڈیا کے ساتھ ملی ہوئی ہے اور اس طرح سے ٹویٹس کر رہے ہیں، ان کا سوشل میڈیا کر رہا ہے یا کچھ کر رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابھی وقت نہیں ہے ہمیں اس طرح کی باتوں کا. ہم ایک پاکستان کو ایک سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان کی سیاسی جماعتیں ہیں ان کو مل کر ہمیں اس گرداب سے نکلنا ہے،
اور جو تمام اپوزیشن کا جو رویہ ہے اس کو مصالحانہ ہونا چاہیے، آگے بڑھنا چاہیے. جو آج جس طرح کی گفتگو خاقان عباسی صاحب نے کی ہے، نون لیگ کے اپنے لوگوں سے میں کہوں گا اس کی مذمت کریں تاکہ ایک ماحول اچھا ہو اور ہم اس کو ایک ایسا ماحول کریٹ کر سکیں جس میں پارلیمنٹ سلوشنز کا ایک حل، مسائل کے حل کا فورم بنے، مسائل کو بڑھانے کا فورم نہ بنے. خوش آمدید. ہمارا رمضان ٹرانسمیشن میں وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات فواد چودھری صاحب میڈیا بریفنگ دے رہے تھے، اور ہم آج اپنی ٹرانسمیشن میں جس اہم موضوع کو ڈسکس کر رہے ہیں وہ ہے حب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تقاضے اور اس کی اہمیت. آپ گفتگو کا آغاز کر چکے تھے. امیر عبدالقدیر اعوان صاحب فرمائیے گا. میں عرض کر رہا تھا کہ قرآن کریم جب ارشاد فرماتا ہے کہ تمہارے لیے بہترین نمونہ اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. بالکل. سورۃ الاحزاب، اس سورۃ الاحزاب کی اس آیہ کریمہ کے اس آدھے حصے تک ہم جب تلاوت کرتے ہیں تو عموماً ہماری گفتگو جو ہے وہ تفسیر میں یا اس کے ڈیبیٹ میں چلی جاتی ہے. اس سے اگلا آدھا حصہ ہے کہ جب آپ اسے دیکھیں کہ جسے روز معاشر کو اور اللہ کو پا لینے کا یقین ہو، بالکل صحیح، تو سمجھ آتی ہے کہ آیہ کریمہ کا جو دوسرا حصہ ہے کہ جہاں اللہ جل شانہ کے حضور روز معاشر پیشی کی یقینی ہو، تو پھر سمجھ آتی ہے کہ وہ قوت نصیب ہوگی روز جزا کے دن اپنا آپ پیش کر کے جب ہم دیکھیں گے کہ میں کس نہج پر زندگی بسر کر رہا ہوں یا کس انداز کو اختیار کر رہا ہوں، تو سمجھ آئے گی کہ اس دن میری کامیابی کا انحصار اس انداز زندگی پر ہے جس کا بہترین نمونہ اسوہ حسنہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر وذکر اللہ کثیرا، آخر میں جو حصہ آتا ہے کہ اللہ کو کثرت سے یاد کرو. اب عمل کثیر جب آپ دیکھتے ہیں تو عمل کثیر کی ڈیفینیشن میں آپ جائیں گے تو وہ عمل جو سب سے کثرت میں ہو تو وہ عمل کثیر ہوگا. آپ اسے کچھ نام دے سکتے ہیں، عمل کثیر نہیں کہہ سکتے تاکہ باقی معاملات سے زائد پھر عمل کثیر. تو جب آپ وہاں اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ abundance remembrance of اللہ سبحانہ تعالیٰ how it possible، تو پھر سمجھ آتی ہے کہ یہ جو دین کا کیفی شعبہ ہے جسے کیفیات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، جو صدری علوم ہے، دلوں سے دلوں میں منتقل ہوتے آئے ہیں اور ہو رہے ہیں، اس کا حصول تعلیمات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس قابل کرتا ہے کہ وہ جو ماننا یا عشق کا اظہار ہے اس کی صورت ہمیں عملی طور پر بھی نصیب ہوتی ہے. وہ کیا عملی طور پہ؟ کیونکہ جس رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہم بات کر رہے ہیں وہ تو اس وقت بھی صادق اور امین تھے جب ابھی نبی آخر الزمان، وہ تو ہمیشہ صحیح تھے لیکن نبی نبوت کا اعلان نہیں کیا تھا، جب ابھی انہوں نے تعلیمات اسلام کی طرف بلانا نہیں شروع کیا تھا. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ سے تو ہمیں یہ سیکھنا چاہیے، لیکن ہماری عملی زندگیوں میں تو یہ اوصاف مفقود ہیں. اور اگر ہم کہیں کہ ہم عشق رسول اور عاشق رسول ہیں تو کیا پھر بات بن جائے گی؟ دیکھیں، میں کوشش کرتا ہوں کہ کسی اظہار کو کسی طرح کے پیمانے میں نہ لاؤں، لیکن اس موضوع پر ضرور بات کی جائے جو حقیقی پیمانہ ہے کہ ہم اپنے طور پر اپنی جانچ تو کریں. تو جب جیسے آپ فرما رہی ہیں کہ آپ کو صادق الامین، تو جب ہجرت فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو حضرت علی کرم وجہ الکریم کو، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب آپ نے اپنے بستر پر چھوڑا تو ساتھ دوسری بات کیا تھی؟ امانتیں تھیں. اہل مکہ کی امانتیں تب بھی تھیں جب اتنا مجبور کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ مدینہ منورہ ہجرت فرمائیں. ایسا کردار تھا. بدترین دشمنوں کی امانتیں بھی واپس کرنے کا اس وقت بھی احساس موجود تھا، ذمہ داری موجود. نہیں جی، وہ احساس تو تھا، احساس اس درجے کا تھا کہ بدترین دشمن اعتماد کر رہا.
تو اسی طرح جب ہم اپنے آپ کو دیکھتے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ قلم ہے نا جی، اس کا مقصد ہے تحریر کرنا. جب یہ تحریر نہیں کرتا تو یہ اپنے مقصد سے ہٹ جاتا ہے، پھر اس کی حیثیت کوئی نہیں رہتی، اسے ڈسٹ بن میں پھینک دیا جاتا ہے. اسی طرح ہم جب تخلیق کو دیکھتے ہیں نا جی، تو ہر شے کسی نہ کسی ایسے مصرف میں ہے جس کا رخ کسی ایک مخلوق کی طرف آتا ہے کہ وہ کسی نہ کسی کی کوئی خدمت. آپ زمین سے دیکھیں، جانوروں کو دیکھیں، قرآن کریم فرماتا ہے سواری کے لیے ہیں، خوراک کے لیے ہیں، پہننے اوڑھنے کا سامان میسر ہے. آپ زمین کی وسعتوں سے باہر چلے جائیں، چاند جب اپنے عروج پر آتا ہے تو اس کی خوبصورتی اپنی جگہ پر، لیکن کہیں کتنی ہی قسم کے اور کتنی انواع کے پھل ہیں جن میں مٹھاس دے رہا ہے، کس لیے؟ اسے کون کھا رہا ہے؟ تو جب آپ ایسے دیکھیں گے نا مرکزیت، تو آپ کو ایک مخلوق تمام مخلوق میں مرکزی حیثیت میں ملے گی اس دنیا میں، اس خلق میں. کون ہے؟ حضرت انسان. تو ہر شے اپنے مقصد کو چل رہی ہے، اور جسے فوکس کیا جا رہا ہے اس کا مقصد کیا ہے. تو بحیثیت مسلمان ہم دیکھتے ہیں تو اللہ کریم فرماتے ہیں وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. بے شک. اب اللہ کی ذات وہ ہے جسے ہم چھو نہیں سکتے، جسے ہم دیکھ نہیں سکتے، جسے ہم سن نہیں سکتے. کون سا ایسا ذریعہ ہے کہ اس خالق سے جو واحد ہے اسے کیا پسند ہے، ایسی اشنائی ہمیں نصیب ہو کہ ہم وہ عمل کریں. اسے کون سے حصے ہیں جو ناپسند ہیں. تو پھر انبیاء رسول وہ ذریعہ ہیں جو اللہ کریم نے مخلوق کی رہنمائی کے لیے عطا فرمایا، اور ہم پر تو احسان عظیم فرمایا کہ ہمیں امام الانبیاء سے نوازا. بعثت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ احسان ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کریم ہمیں بحالت ایمان لحد میں اترنا نصیب فرمائے تو ادراک ہوگا کہ کتنا بڑا احسان ہے آپ کا مبعوث ہونا. اب اس بعثت کے تقاضے کیا ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یتیم کی زندگی، معاشرے میں سب سے کمزور جو زندگی کا پہلو ہے وہ ایک یتیمی ہے. بالکل. پھر معاشرے میں سب سے جو طاقتور حصہ ہے وہ ایک حکمرانی ہے. تو ایک یتیم کی حیثیت سے لے کر ایک حکمران تک کون سا ایسا حصہ ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنفس نفیس ہمارے لیے رہنمائی نہیں چھوڑی، کہیں تشنگی نہیں ہے. اب ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ جو تقاضے ہیں وہ کیا ہیں. تو پھر ہمیں وہیں سے مثال لینی ہوگی جہاں آپ نے تربیت فرمائی. پھر قرآن کریم سے ہم اگر اپنے لیے رہنمائی لیں تو قرآن کریم کیا فرماتا ہے؟ قرآن کریم فرماتا ہے محمد الرسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں. بے شک. پھر جب درجہ رسالت بیان فرماتا ہے تو کتنی ہی اوصاف قرآن کریم آپ کے بیان فرماتا ہے، تو سمجھ آتا ہے کہ درجہ رسالت اتنا بڑا درجہ ہے کہ اوصاف حمیدہ سارے کی تکمیل اس کے تحت. بالکل. ساتھ کیا ہے؟ والذین معاو اشداء علی الکفار رحماء بینہم. اب جب آپ اس کی ترجمے پر آئیں گے تو ترجمہ تو ہے کہ کفار کے ساتھ سخت اور آپس میں نرم، لیکن جب آپ اس کی تفسیر میں جائیں گے تو پھر سمجھ آتی ہے کہ دو مزاج انسانی کے دو حصے، ایک ہے قوت غضبیہ، ایک ہے قوت شاویان. اب قوت غضبیہ کی بات ہو یا قوت شاویان، یہ ہر عمل کے پیچھے محرک ہوتی ہیں کسی نہ کسی درجے میں. ٹھیک ہے. اب وہاں کیا فرمایا جا رہا ہے کہ ہر دو کیفیت اتباع محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہیں محبت ہے، شفقت ہے، کوئی حصہ ہے تو بھی حدود وہی ہیں جو آپ نے مقرر فرمائی ہیں. بالکل. کہیں سختی ہے، غصہ آ جاتا ہے. حضرت علی کرم وجہ الکریم سے ایک کافر نبردازمات تھے، آپ اس سے آپ نے گرا لیا، قریب تھا جنگ ہے، جہاد ہو رہا ہے، قریب تھا کہ آپ اسے قتل کر دیتے. اس نے آپ کے رخ انور پر تھوک دیا. انہوں نے کہا کچھ نہیں بن پڑ رہا تو چلو جو کر سکتا ہوں. آپ نے چھوڑ دیا. حیران پریشان کھڑا ہو گیا. اس نے کہا کیا ماجرا ہے؟ تو فرمانے لگے آپ اللہ اور اس کے حبیب کے مقابل کھڑے تھے تو میں آپ کے ساتھ لڑ.
اب جب تم نے میرے منہ پر تھوکا ہے تو اس میں میرا غصہ شامل ہو گیا ہے، بالکل۔ اور ہم اپنے غصے سے ہمیں اجازت نہیں ہے کہ مخلوق خدا کو قتل کرتے۔ بے شک، واہ۔ سو یہ خوبصورت جو تعلیمات ہیں اور پیغامات ہیں آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کی اور ان کے رفقاء کریم کی، ہم اس حوالے سے آج جانیں گے کہ حب رسول کے تقاضے کیا ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیں ایک بریک کے لیے بھی رکنا ہے، ساتھ رہیے گا۔ جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے، لطیف ہے، لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل، کیونکہ ماں سب جانتی ہے۔ لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل۔ یہ رستوں کی رکاوٹ نہیں توڑے گی ہمت، رہیں ثابت قدم ہمیں مٹی کی قسم۔ پینتھر ٹائر، پینتھر لگاؤ، فکر مٹاؤ۔ آئیے ایسے ہی اپنا دسترخوان بڑھائیں، پر صرف رمضان میں نہیں بلکہ یہ سلسلہ پورے سال چلتے رہنا چاہیے۔ آپ کے جذبے اور محبتوں میں شامل رہے گا شہتاج کوکنگ آئل اور بناسپتی کا پیار اور لذت۔ تو بڑھائیں اپنا دسترخوان ذرا سا اور، شہتاج، صحت بھری خوشیوں کا راج۔ یہ رستوں کی رکاوٹ نہیں توڑے گی ہمت، رہیں ثابت قدم ہمیں مٹی کی قسم۔ پینتھر ٹائر، پینتھر لگاؤ، فکر مٹاؤ۔ جو نسل در نسل زباں سے دل میں اترتا ہے، لطیف ہے، لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل، کیونکہ ماں سب جانتی ہے۔ لطیف بناسپتی اور کوکنگ آئل۔ خوش آمدید ہمارا رمضان ٹرانسمیشن میں، اور عشق رسول کے تقاضے وہ موضوع ہے جس کے اوپر آج ہم بات کر رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ امیر عبدالقدیر اعوان صاحب موجود ہیں جو کہ اس موضوع کے اوپر اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں اور ہمیں اس سے تعلیمات اسلامیہ جو ہیں، احکامات الہیہ سے منور کر رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے محمد حسیب طارق صاحب آپ سے درخواست ہے اگر آپ ہمارے ناظرین کے لیے پیش کریں۔ اے رسول امین، اے رسول امین، خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق کو یقین، ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق کو یقین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، ہے عقیدہ یہ اپنا۔ دنیا میں احترام کے قابل ہیں جتنے لوگ، میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد، کیونکہ تجھ سا کوئی نہیں،
تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے ہاں دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے اے ازل کے حسین اور اے ابد کے حسین اے ازل کے حسین اور اے ابد کے حسین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی سید الاولین آقا سید الاولین سید الاخرین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین جزاک اللہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت بہت شکریہ اتنی خوبصورت آپ نے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ شیئر کی ایک اور آیت کریمہ کا ریفرنس دینا چاہوں گی سورۃ آل عمران میں ارشاد باری تعالیٰ ہے اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرما دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو تب اللہ تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا اور تمہارے لیے تمہارے گناہ بخش دے گا اور اللہ بخشنے والا مہربان ہے قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ جی جناب میں آپ سے جاننا یہ چاہ رہی ہوں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ سنتیں جو کہ مستحب ہے جو مسواک کر لینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار اختیار کرنا ان کا اپنا ثواب تو ہے لیکن آپ کی پیروی جس طرف اللہ تعالیٰ جو ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس پیروی کا ذکر کر رہے ہیں وہ پیروی کیا ہے امانت صداقت زندگی میں ایک دوسرے کے لیے خیر کا جو جذبہ رکھنا ایک دوسرے کے لیے درگزر معاف کرنا عفو درگزر یہ معاملات تو ہمیں مفقود نظر آتے ہیں گزارش یہ ہے جی کہ قرآن کریم سے جب ہم اس چیز کے لیے رہنمائی لیں تو یہدی من یونیب انابت بنیاد فرمائی ہے قرآن کریم خالق کل کائنات ہے ہر ایک کو پیدا فرمایا ہے ہم رحمت سمجھتی ہیں کہ زندگی کا چلنا چیزوں کا میسر آنا خواہشات کا پورا ہونا بڑی اللہ کی رحمت تھوڑا سا اس سے پہلے اگر آپ سوچیں کہ اس کی رحمت اگر نہ ہوتی تو ایگزسٹنس ہی نہ ہوتی تو ہونا کسی شے کے نہ ہونے سے نان ایگزسٹنس سے ایگزسٹنس تک پہنچ کتنی بڑی عطا بالکل پھر جب آپ اللہ جل شانہ کی شناسائی کی طرف جائیں گے
इस कारगाह हयात को देखने और परखने की कुरान करीम दावत देता है कि देखें और तुम्हें महसूस होगा। अफला यतदब्बरून, अफला और यतफक्करून। मंतक पर भी बहस करने वाला आखिर मजबूर है कि कोई एक ज़ात है जो निज़ाम हस्ती चला रही है, जिसने सबको पैदा किया, जिसे किसी ने नहीं पैदा। अब उस ज़ात से आशनाई, अब बुनियाद वहदनियत बारी ताला है, अल्लाह करीम का मानना, वहदहु ला शरीक, ला इलाहा इल्लल्लाह, कोई है नहीं सिर्फ अल्लाह। लेकिन जब मानने जाएं तो पहले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना पड़ता है, तब बंदा पहुंचता है अल्लाह तक। बेशक मानना पहले अल्लाह का है, फिर आती है बात रिसालत की, फिर बात आती है इत्तबा की। लेकिन जब आप चलते हैं मानने तो पहले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना पड़ेगा, तब अल्लाह तक रसाई हो। अब यहाँ से जो हमारी रहनुमाई, उसमें बड़ी छोटी सी एक मैं मिसाल, छोटी इसलिए कह रहा हूँ कि अल्फाज शायद कम हो, वगरना आपकी हर बात इतनी बड़ी है कि कोई शय ऐसी नहीं है जो उसका अहाता कर सके। आपके हुजूर एक सहाबी हाजिर हुए, अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लम, कोई एक हुक्म फरमा दें, सारी पाबंदियाँ मुश्किल हैं मुझ पर। आपने फरमाया झूठ बोलना छोड़ दें। वाह। अब वो जिस तरफ बड़े हाथ बढ़ाए गलती की तरफ, तो मैं क्या जवाब दूंगा? सच बोलना पड़ेगा। कदम बढ़ाए, सच बोलना पड़ेगा। तो जब आती है ना बात अल्लाह की मोहब्बत की, अल्लाह के इश्क की, तो मैं पिछला जुम्मतुल मुबारक में बयान कर रहा था, तो बयान करते एक कैफियत महसूस की कि हमें हुक्म है, तरगीब है, फरमाया गया है कि जन्नत की दुआ की जाए, आखिरत में जन्नत का मांगना अल्लाह की रज़ा की निशानी है, हदीस शरीफ में फरमान है, तो एक हुक्म के दर्जे में चली जाती है बात। तो मैं सोच रहा था कि हम सारी जब वहाँ दुआ भी करते हैं तो ये सोचते हैं मुझे सहूलत होगी, काश हम अगर एक लहजे को ये सोच लें कि वो जगह है जहाँ मुझे दीदार बारी ताला नसीब हो, खालिक की दीदार तक रसाई, जन्नत वो मकाम। तो जब हम उन सारी अताओं की और जब बात करते हैं, अगर कोई फौत हो जाए, अल्लाह से जन्नत में आला मकाम अता फरमाए और इसकी बख्शिश फरमाए, उस सारे से पहले दारुल अमल है जिसमें हम ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। और यहाँ इतना सारा फरमान पर अमल कर लेना कि झूठ ना बोली जी, उसने ज़िंदगी बदल के और फिर उससे बढ़तर, जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में अगर हमारे लिए नमूना है, तो और ये भी कह दिया है कि पैरवी करो उनकी, ताकि तुम अगर चाहते हो कि अल्लाह की रज़ा हासिल हो और बख्शे जाओ, तो फिर पैरवी तो फिर उनकी हर एक बात। कुरान करीम ने जी आपके मौजज़ात में सबसे बड़ा मौजज़ा कुरान करीम। बिल्कुल। दुनिया के कवानीन और इसके हवाले से मैं एक दफ़ा आर्टिकल लिख रहा था, तो सर्च करता रहा तो कदीम आर्टिकल्स में इंग्लिश भी मिले, रोमन एम्पायर के भी मिले, लेकिन मैं देखता था कि उस एम्पायर के पूरे ज़ोर में जब वो कवानीन लागू थे तो लोगों का कत्ल करना जो है ये मशगला होता था और एक हंसी खेल हुआ करती। तो तब से लेकर जब तक मालूम तारीख़ है इंसान की, जो कवानीन बने आज तक ले आए, किसी में इस्तेहकाम नहीं है सिवाय इरशादात मोहम्मद रसूलुल्लाह। बेशक, और फैल्सिफिकेशन टेस्ट है ना कि अगर एक पैगाम दिया गया, उसको अप्लाई किया, तो एक मिसाली मुआशरा बना जिसे रियासत मदीना कुरान करीम फरमाता है ना जी, वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ले। आप मियाँ बीवी का कोई मसला हो, दोस्तों का हो, वालिदैन औलाद का हो, आप मुआशरे का देख लें, मुल्क की सतह पर देख लें, इंटरनेशनल सतह पर देख, किसी मसले को उस असूल पर ले आए जो आपने फरमाया है, हल होगा। बेशक, जैसे मैं जिक्र कर रही थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात दी उसको अप्लाई करके भी दिखाया, और ये सबसे बड़ा इनकलाब था कि जो भी पैगाम दिया गया उसको सादिक, उसको लागू करके दिखाया कि कितना काबिल अमल है, कितना प्रैक्टिकल है। और उसी की एक मिसाल जो है वो रियासत मदीना की सूरत में थी। रियासत की भी जिम्मेदारियाँ हैं, इस्लामी फलाही रियासत, कि वो अपने शहरियों का ख्याल रखे, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का विजन है कि कोई भूखा ना सोए, लोगों को शेल्टर और तहफ़्फ़ुज़ और पनाहगाह जो है मुहैया कीजिए। हमारे नुमाइंदे मौजूद है मज़हर अब्बास G11 मार्केट में। मज़हर, आप हमें सुन पा रहे हैं, बताइएगा आप क्या देख रहे हैं यहाँ पे, और इस पनाहगाह में जो इंतजामात किए गए हैं वो कैसे हैं?
जी फराह, मैं इस वक्त G11 इस्लामाबाद में मौजूद हूँ, जहाँ वफाकी हुकूमत की तरफ से गरीब रेहड़ीबानों के लिए जो है वो मुअज़्ज़ज़ रोज़गार कमाने के हवाले से एक प्रोग्राम शुरू किया गया है, जिसको एहसास रेहड़ीबान प्रोग्राम का नाम दिया गया है। और इस प्रोग्राम के तहत जो है वो गरीब लोगों को अपनी रोज़ी कमाने के लिए जो है वो रेहड़ियों की फराहमी की गई है गवर्नमेंट की तरफ से, ताकि वो अपनी मुअज़्ज़ज़ रोज़ी जो है वो कमा सके। अब यहाँ पर आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि ये जो आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये वो रेहड़ियाँ हैं जो हुकूमत की तरफ से जो गरीब लोगों को हैं वो फ्राहम की गई हैं। ये पूरी लाइन में लगी हुई हैं और तकरीबन 85 के करीब ये जो रेहड़ियाँ हैं ये लोगों को दी गई हैं, ताकि वो अपना जो है वो रोज़गार कमा सकें। मैं आप इस सारे प्रोग्राम के हवाले से, जिस बंदे ने ये रेहड़ीबान प्रोग्राम जो है वो डिज़ाइन किया है, वो भी हमारे साथ यहीं पे ही मौजूद हैं। शहजाद अनवर साहब हैं, इन्होंने इस प्रोग्राम को डिज़ाइन किया है गरीब और नादार लोगों के लिए, ताकि वो अपना रोज़गार जो है वो कमा सकें। शहजाद साहब, एहसास प्रोग्राम के तहत ये जो एहसास रेहड़ीबान प्रोग्राम है, ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक खसूसी इक़दाम किया गया है अपने गरीब लोगों के लिए, ताकि वो अपनी रोज़ी का जो है वो ज़रिया बना सकें। आप इस हवाले से हमें बताइएगा कि ये किस तरह से इसका सर्वे कोई पहले हुआ या किस तरह से ये प्लान किया गया? इसमें दो चीज़ें मैं तस्सीह करना चाहूँगा। एक तस्सीह ये है कि मैंने ये प्रोग्राम डिज़ाइन नहीं किया, मुझे इसमें एक हिस्सा मिला था जो एहसास की तरफ था, जो ये स्टॉल को डिज़ाइन करना था। मैं उस टीम का एक मेंबर था। उस हवाले से जहाँ तक आप ये बात कर रहे हैं, इसको 2 साल पहले सर्वे शुरू किया गया, जो मौजूद थे लोग उनका एक डेटाबेस इकट्ठा किया गया और फिर उसके बाद उसमें से चंद सेलेक्टेड के साथ एक पायलट एक्टिविटी की। तो ये तकरीबन 25 लोग हैं जिनको नए स्टॉल दिए गए एक पायलट एक्टिविटी की तरह। ये स्टॉल जो है ऐसे हैं जिनको रात को ये बंद कर सकते हैं और इसके अंदर सोलर भी लगी हुई है ताकि इनकी बिजली का मामला ना हो। आपको पता है कि आए दिन इनके लिए कोई ना कोई मसला या CDA की तरफ से उठा के ले जाते थे, ज़ाहिर बात है लीगल स्टेटस इनका था नहीं, दुकानदार इनसे काफ़ी किराए भी लेते थे, वो भी इनका एक बड़ा इशू था। फिर जब ये सामान जाता था और वापस आता था उसमें काफ़ी तोड़ फोड़ थी, तो कई लाख रुपए इनके साल के इस चक्कर में ज़ाया हो जाता। तो ये एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। आप अंदाज़ा करें कि पाकिस्तान में कितने लोग हैं जो रेहड़ीबान हैं, जो इस तरह का काम करते हैं, और अल्लाह करे इंशाल्लाह जब ये फैलेगा तो ये एक ऐसे तबके के लिए बात हो रही है जिसके लिए इससे पहले किसी ने नहीं बात की, और ये बहुत बड़ी बात है। मतलब ये इनकी दुआ ही मेरे ख्याल है काफ़ी होगी। और आप देखें कि कितना खुशी से खड़े हैं और कितना रश लगा हुआ है इनके पास, और अब ना इनको CDA की टेंशन है, इनको लाइसेंस नंबर वो चीज़ें जो है वो दे रहे हैं। पाइड ने इसमें बड़ी मेहनत की है। फिर उसके बाद डॉक्टर शानिया निश्तर का ये इनिशिएटिव है। फिर सईदा शफक हैं CDA की तरफ से, MCI से। जी शहजाद साहब, बहुत शुक्रिया। हम इस वक्त जिनको ये रेडी अलाट हुई है, अब हम उनसे बात करेंगे। ये समोसे और पकौड़ों की रेडी है, इन्होंने लगाई हुई है। जी आप बताइए कि ये जो रेहड़ीबान के हवाले से जो प्रोजेक्ट है या हुकूमत का जो इक़दाम है, आप इसको किस तरह से देखते हैं? अस्सलाम वालेकुम सर, ये जो रेहड़ीबानों के लिए किया गया ये बहुत अच्छा किया गया। पहले हम दुकानों के आगे स्टॉल लगाते थे, उसमें हमें तकरीबन 20 से 30 हज़ार रुपये माहाना किराया देना पड़ता था, और CDA भी महीने में 1-2 दफ़ा सामान उठा के ले जाती थी। तो जब से हमें ये सहूलत मिली है हम बहुत खुश हैं और बहुत अच्छे तरीके से रिज़्क़ कमा रहे हैं। जी मेरे इस वक्त जो सूरत हाल है, मेरे सामने मुझे एक स्टॉल नज़र आ रहा है जो एक खातून ने लगाया हुआ है यहाँ G11, जो उनको भी एक रेडी जो है वो फ्राहम की गई है ताकि वो अपना काम जो है वो अच्छे तरीके से कर सकें। जी बीबी, आपको ये जो रेडी गवर्नमेंट की तरफ से दी गई है, फ्राहम की गई है, आपको ये आपकी रोज़ी में कितनी मददगार साबित हो रही है और आप हुकूमत के इस इक़दाम को किस तरह से देखती हैं? मैं उनकी इज़्ज़त अफजाई करती हूँ, हुकूमत वालों की, जिन्होंने हमें ये रेडी दी है। तो काम ये है, पहले से हमारा शुक्र है, बेहतर है। मैं तो शुरू से आशाना स्टॉल है मेरा, नाश्ता और खाना मैं लगाती हूँ, तो इन दिनों मैं अफ्तारी लगा रही हूँ। तो ये है कि पहले हम CDA वाले भी तंग करते थे, हमें किराए भी देने पड़ते थे, ठीक है सब कुछ। तो ये है कि हमें सहूलत होगी, हमें किराए भी नहीं देने पड़ते हैं और तंग भी नहीं CDA वाले करते हैं। जी आपने फरा देखा कि यहाँ जो है लोग बहुत खुश हैं। बिल्कुल मज़हर, मैं बल्कि आपसे ये जानना भी चाह रही थी कि ये स्टॉल्स जहाँ पे लगाए गए हैं, ये फुटपाथ है, कोई खुला एरिया है मरकज़ में, या फिर पार्किंग की जगह है, और कितने लोग हैं जो कि इस वक्त इस स्टॉल्स पर मौजूद हैं, कितने ख़ानदानों को तकरीबन ये रोज़गार मिल गया है?
फराज, जो ये G11 मरकज़ है ना, इसके सामने डबल रोड है, डबल रोड के साथ एक फुटपाथ है, फुटपाथ के साथ ही ये जगह बनी हुई है जहाँ ये जो है रेड़ियाँ रखी गई हैं और तकरीबन यहाँ 85 ख़ानदानों को, जो 85 रेड़ियाँ हैं वो यहाँ मतलब रेड़ियाँ दी गई हैं रेड़ीबानों को ताकि वो अपनी रोज़ी कर सकें और तकरीबन 85 ख़ानदान जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के इस इनिशिएटिव से फ़िलहाल जो है वो मुस्तफ़ीद होगा। आप ये मेरे पीछे देख सकते हैं, ये पूरी रेड़ियाँ हैं। अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके कि यहाँ से हम नीचे, ये मेरा कैमरामैन आपको दिखा रहा है कि ये पूरी रेड़ियाँ जो हैं, ये एक लाइन है रेड़ियों की जहाँ इस वक्त लोगों का बहुत ज़्यादा रश है और लोग जो है रमज़ानुल मुबारक के हवाले से जो है वो ख़रीदारी कर रहे हैं। और जो लोग हैं यहाँ जिनके नाम ये रेड़ियाँ जिनको अलॉट की गई हैं, इनका बाकायदा लाइसेंस भी है और ये 3 इदारे हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के, CDA कैपिटल डेवलपमेंट अथॉरिटी है, इस्लामाबाद मेट्रोपॉलिटन सिटी के जो इदारा है उसकी तरफ से, और पाइड उसकी तरफ से, ये तीनों का इकट्ठे एक इनिशिएटिव है जो कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव है। मज़हर अब्बास, बहुत शुक्रिया आपका रिपोर्ट करने के लिए। किसी अच्छी चीज़ को बताना भी बहुत सारे लोगों के लिए मोटिवेशनल हो सकता है। कितना अच्छा आइडिया जो हम सबके जहन में आया कि हम कंट्रीब्यूट करके बहुत सारे ऐसे लोगों को जो रोज़गार के और मौश के लिए परेशान होते हैं आसानी फराहम कर सकते हैं। और ये वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का विजन भी है। सास प्रोग्राम के तहत ये रेडी बानों को ये जो अपनी अपनी जगह दी गई है ताकि वो एक जगह पर बैठकर किराए, फ़िक्र और बहुत सारी और परेशानियों, धूप, अंधेरे से बचकर अपना ज़रिया मौश जो है उसको अच्छी तरह से कमा सकें। ये एक बड़ा मुस्तहसन कदम है। मैं एक ब्रेक के लिए रुकूंगी और उसके बाद मुंतज़िर हूँ आपके दोबारा ज्वाइन करने की। This program is brought to you by Wazir Edible Oil Refinery Shahtaj, Zara Sa Aur. शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। मुहम्मदुन अहमदुन हामिदुन महमूदुन क़ासिमुन आक़िबुन फातिहुन शाहिदुन हाशिरुन रशीदुन मशहूदुन बशीरुन नज़ीर दाइर शाफिन हादिन महदिन माहिन मुंजिन नाहिन रसूलुन नबियुन उम्मियुन तिहामियुन हाशमियुन अबतहियुन अज़ीज़ुन हरीसुन अलैकुम रऊफ़ुन रहीम तोहा मुज्तबा तोसीन मुर्तवा हामीम मुस्तफ़ा यासीन औला मुज़म्मिलुन वलियुन मुदस्सिरुन मतीनुन मुसद्दिकुन तय्यिबुन नासिरुन मंसूरुन मिस्बाहुन आमिरुन हिजाज़ियुन नज़रियुन कुरैशियुन मुग़रियुन नबियुत तौबह हाफ़िज़ुन कामिलुन सादिकुन अमीनुन अब्दुल्लाह कलीमुल्लाह हबीबुल्लाह नजीयुल्लाह सफ़ीयुल्लाह खातिमुल अंबिया
حسيب مجيب شكور مقتصد رسول الرحمة قوي حفي مامون معلوم حق مبين مطيع أول آخر ظاهر باطن يتيم كريم حكيم سيد سراج منير محرم مكرم مبشر مذكر مطهر قريب خليل مدعو جواد خاتم عادل شهير شهيد رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم. This program was brought to you by Wazir Edible Oil Refinery, Shahtaj, Zara Sa Aur. शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। गिरस्तों की रुकावट नहीं तोड़ेगी हिम्मत, रहें साबित कदम हम, हमें मट्टी की कसम। पेंथर टायर, पेंथर लगाओ, फिक्र मिटाओ। ये जिद में पड़े हैं, इन्हें घर याद आए, कोई तो इन्हें बहला दे। ये जिद्दी है जिंदगी के। आए अपनी ज़कात शौकत खानम अस्पताल को देकर मासूम बच्चों का सहारा बने, ताकि कैंसर को हराकर ये अपने घरों को जा सकें, क्योंकि इनकी सिर्फ एक ही जिद है, जीने की। वेलकम बैक। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन, रमज़ान मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं, और आज हुब्बे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकाज़े हम इस बारे में बातचीत कर रहे हैं। सही बुखारी की एक हदीस मुबारक है कि एक मरतबा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का हर शख्स जन्नत में जाएगा सिवाय उस शख्स के जिसने इनकार किया। तो सहाबा कराम ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह, इनकार करने वाला शख्स कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मेरी इताअत की वो जन्नत में जाएगा, और जिसने मेरी नाफरमानी की वो इनकार करने वाला है। तो यही हदीस मुबारक जो है, इसको मैं आपसे समझना चाहूँगी अमीर अब्दुल कदीर आवान साहब। वही बात फिर घूम घूम के वहीं पर आ रही है कि नाफरमानी और इनकार क्या है, और पैरवी और जिसे कहना चाहिए इकरार या आपकी इताअत, ये क्या है? जब दायरा इस्लाम में कोई दाखिल होता है ना जी, तो उसके लिए इकरारुम बिल्लिसान के ज़बान से इकरार करे, ऐलान करे। दूसरा ऐसा जो उलमा बयान फरमाते हैं, वो कहते हैं कि तस्दीकुम बिलकल्ब। बेशक। तो जब ये दोनों हिस्से मुकम्मल होते हैं तो उसका मानना मानने के मानों में आता है जी। अब इसी हदीस शरीफ की रोशनी में ज़िंदगी के ये गुज़रते लम्हे, जिसमें ये सातें जिसमें हम कलाम हैं रमज़ानुल मुबारक की हैं, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेज़गार हो, खशियत इलाही तुम्हें नसीब हो।
अब इबादत का इख्तियार करना हमारे नज़दीक अमूमी बिलअमूम सवाब जमा हो रहा है और आखिरत में जाकर सारा सवाब देखेंगे। रब्बे कायनात को पसंद है कि मजदूर की मजदूरी पसीना खुश्क होने से पहले दो। हमारा सवाब जमा हो रहा है, हमें आखिरत में जाकर मिलेगा नहीं। सवाब जो मौके का है वो मज़ीद इबादत की तौफीक नसीब होती है, और ईमान, इबादत, और तीसरा हिस्सा आता है मामलात। तो ईमान कामिल नसीब हो तो इबादत का खुशू खजूस दर्जे का नसीब होता है कि उन्हें शर्फ कबूलियत नसीब हो, ताकि लअल्लकुम तत्तकून। फिर उनकी शर्फ कबूलियत का असर आपके किरदार पर आता है। ठीक है। और रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा अल्लाह की खुशनुदी के लिए और उसकी रात का क़याम, नबी करीम ने फरमाया सारे गुनाह माफ़ करने के लिए ये बात काफ़ी है। तो इख्तियार करना पड़ेगा। ठीक है। मैं बैठता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे आपने खुद एक वाक़या बताया कि एक शख्स पेश हुआ और उसने कहा और कुछ नहीं कर सकता, कोई एक छोटी या नसीहत कर दीजिए। आपने कहा झूठ नहीं बोलना। अब ये नसीहत हम सब के लिए हो गई कि झूठ नहीं बोलना। अमानत का हुक्म आ गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, सदाकत का हुक्म आ गया, वादे की पूरी करने का हुक्म आ गया कि एक दिन आप पूरा दिन पूरी रात वहीं पे खड़े रहे, इसलिए कि वादा किया था एक शख्स ने कि वो लौट कर आएगा। आप इंतजार फरमाते रहे, आप गए नहीं। ये आपकी वादा इफ़ाए वादा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिर अगर हम इन तालीमात पर अमल ना करें, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा की इन बातों पर अमल ना करें, तो क्या हमारी तरफ से इताअत और हमारी तरफ से फरमाबरदारी का हक अदा हो जाएगा? इताअत का दर्जा कुरान करीम बयान फरमा रहा है, हदीस शरीफ बयान फरमा रही हैं, सुन्नत खैरुल अनाम मुकर्रर फरमा रही हैं। उसके बाहर कम या ज़ायद कोई मुकर्रर करता है तो उसका मुकर्रर करना कोई हैसियत नहीं रखता। ठीक। इंदिल्ला तफसीर वो कुरान करीम की जिसे मुकर्रर फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उससे कम ज़ायद पर कहीं कोई खड़ा हो जाए तो वो उसकी राय हो सकती है, उस राय की हैसियत नहीं हो सकती। ठीक। अभी हम जब बात करते हैं, आप सिर्फ झूठ को ले लें, आप गीबत को ले लें, मैं एक चीज़ अर्ज़ करूँगा इससे बढ़कर कि दीन इस्लाम को दीन फितरत कहा जाता है। बिल्कुल। तमाम फितरी तकाज़े पूरे फरमाता है इंसान की। बिल्कुल। आज का जदीद ये टेक्नोलॉजी में जो स्क्रीन है, चाहे उसे आप मोबाइल की सूरत में देख रहे हैं, उसका लीफलेट हर कोई इस्तेमाल करता है। क्यों? ताकि ख़राब ना हो और उसका मुकम्मल इस्तेमाल जो है वो सहल भी हो और पूरा इस्तेमाल भी किया जा सके निज़ाम या सिस्टम। तो जो खालिक कुल कायनात ने कुरान करीम कलाम ज़ाती की सूरत में लीफलेट दिया, आप कुरान करीम को पढ़े ना जी, तर्जमा जी, तफसीर देखें। अगर अक़वाम साबिक़ा की मिसाल बयान फरमाई गई है तो भी किरदार पर बात होगी जी, उस अमल पर नताइज की बात होगी, मामलात की बात होगी। इसी तरह आज अगर उस नज़रिए को कोई इख्तियार करेगा जिसका इरशाद कुरान करीम में फरमाया गया, तो जो नताइज तब बयान फरमाए गए उन्हीं नताइज से आज हम किनार हो जी। फिर उसी में हर रिश्ते के हवाले से, इंसानी ज़िंदगी की हर ख्वाहिश और सोच के हवाले से आप एक एक पहलू को उठाते हैं, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात देता है दीन इस्लाम। अब इसके लिए दरकार क्या है? जानना। तो जानना हर एक के ज़िम्मे है। अब मैं पहले अर्ज़ कर रहा था तो आपने वो बात की, तो मैं मुलाकात के लिए जब बैठता हूँ तो बेशुमार लोग मिलते हैं, तो अक्सर का जो गुमान या ख्याल होता है हम जाएंगे तो बुज़ुर्ग जो है दुआ भी दे देंगे, तो एक थापड़ा होगा और हम चले जाएंगे। तो मैं अर्ज़ करता हूँ कि सबसे बड़ा दरबार जो कायनात में अल्लाह ने पैदा फरमाया वो दर है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके हुजूर कोई हाजिर हुआ, आप सुभाना रब्बी अल-आला अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ और उसे सिखाया, फिर उसे मामूलात ज़िंदगी की एक एक तरबियत दी। मैंने कहा फिर कहाँ से ये गुमान लाए जाते हैं कि कोई हो तो जो बस वो हमें दम कर दे, छू कर दे तो हर चीज़ आज खुद चल जाएगी। नहीं, दुनिया की ज़िंदगी के लिए नींद पूरी करने के लिए सोना पड़ता है, भूख मिटाने के लिए खाना पड़ता है, आसाइश या असबाब जमा करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। यहाँ ये सारा कुछ समझ आता है, तो दीन के मामले में हम कहें कि अज़ खुद हो जाए, कैसे अज़ खुद हो जाए?
अब रमज़ानुल मुबारक का रोज़ा इबादत के हसूल पे अगर हम बात करें और जिस कैफियत पर आप बात कर रही थी उस पर करें कि हलाल हराम एक तफरीक बताएगी। रमज़ानुल मुबारक में मखसूस वक़्त के लिए हलाल शय से भी रोक दिया गया। अब यहाँ क्या है, रात का क़याम फरमाया गया कि रात का क़याम ऐसा मकबूल है कि सारी ज़िंदगी की जो गुज़श्ता गलतियाँ वो माफ़ हो जाएंगी। ये आपको औसाफ मलकूती अता करता है कि फरिश्ते उसके साथ खाना पीना सोना कुछ नहीं है, हर लम्हे हर लहज़े ताबेदारी है। तो आप अपने साथ अवारजात होते हुए मुजाहिदा करते हैं, उन्हें अबूर करके उस कैफियत के लिए जाते हैं जो औसाफ मलकूती में से है। उसका हसूल क्या होगा, लअल्लकुम तत्तकून। और मुत्तकी क्या है, हम जब उसका तर्जुमा करते हैं तो हम कहते हैं डर। हमारी ज़बान की वो वसअत नहीं है जो तकवे को बयान कर सके। तो इसमें एक अर्ज़ करता हूँ, वक्त आपके पास कम होगा। एक डर होता है महबूब के रूठ जाने का, उर्दू क्या कहती है उसे, डर ही कहती है। लेकिन जो मार का डर है और जो महबूब के रूठ जाने का डर, दोनों में बड़ा फ़र्क है। तो वो ताल्लुक माल्ला बंदगी का नसीब हो कि बंदा हर अमल से पहले सोचे मेरा अल्लाह मुझसे नाराज़। वाह, और मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे नाराज़ ना हो जाएंगे। मुझे कहते हैं कि आप उस वक्त तक ईमान मुकम्मल नहीं होता जब तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत दुनिया की हर मोहब्बत से बढ़ ना जाए। और इसका मानना नया खाने दिल तक, इजहार तक नहीं, नया खाने दिल तक मामलात में दिखाई दे। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए और इस अहम मौजू पे आपने हमारे साथ और हमारे देखने वालों के लिए बहुत रहनुमाई फरमाई। मुझे एक ब्रेक के लिए रुकना है, सो ब्रेक के बाद होगी फिर आपसे मुलाकात। अपनी ज़कात शौकत खानम हस्पताल को देकर मासूम बच्चों का सहारा बने, ताकि कैंसर को हराकर ये अपने घरों को जा सकें, क्योंकि इनकी सिर्फ एक ही जिद है, जीने की। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है, लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। हवा के हम सफर हो, न गिर जाने का डर हो, चलो तो शान से तो, वतन की आन हो तो। पेंथर टायर, पेंथर लगाओ, फिक्र मिटाओ। ये रस्तों की रुकावट नहीं तोड़ेगी हिम्मत, रहें साबित कदम हम, हमें मट्टी की कसम। पेंथर टायर, पेंथर लगाओ, फिक्र मिटाओ। जो नस्ल दर नस्ल जुबान से दिल में उतरता है, लतीफ है, लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल, क्योंकि माँ सब जानती है। लतीफ बनास्पति और कुकिंग ऑयल। आए अपनी ज़कात शौकत खानम हस्पताल को देकर मासूम बच्चों का सहारा बने, ताकि कैंसर को हराकर ये अपने घरों को जा सकें, क्योंकि इनकी सिर्फ एक ही जिद है, जीने की। इस मुबारक रमजान का पहला अशरा बाइस रहमत है। ऐ अल्लाह, मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। जिधर वो आली
खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं और इफ्तार का वक्त जो है वो करीब आन पहुंचा है। हमारे मुल्क में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो 2 वक्त का खाना अफोर्ड नहीं कर सकते, 1 वक्त की रोटी जो है वो भी नहीं उन्हें मैसर आती है। और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का विजन ये है कि कोई भूखा ना सोए। अब जबकि रमज़ान मुबारक है तो एक दस्तरखान जो है वो इफ्तार के ऊपर लगाया जाता है और इस इफ्तार का अहतमाम में बहुत सारे मुखैर हज़रात जो है वो शामिल होते हैं। आज हम आपको जिस पनाहगाह और लंगर खाने पर लेके जा रहे हैं वो कोयटा में है और हमारे रिपोर्टर सरफराज शेख हमें वहाँ की सूरत हाल बता रहे हैं। जी सरफराज। जी, माह रमज़ान की बाबरकत सातों में इस वक्त हम मौजूद हैं कोयटा के जिना रोड पर, जहाँ पर एहतमाम रमज़ान के हवाले से एक बहुत अच्छा दस्तरखान लगाया गया है और यहाँ पर नादार, बेकसों और यतीमों मसाकीन के लिए अफ्तार का अहतमाम किया गया है। जैसा कि आप जानते हैं कि रमज़ान के मुबारक महीने में हमारे बहुत सारे वेलफेयर ट्रस्ट जो हैं वो दस्तरखान का अहतमाम करते हैं, तो इसी तनाजुर में जो है वो सैलानी ट्रस्ट की जानिब से कोयटा के 7 मुकामात पर अफ्तार का अहतमाम किया जाता है। हमारे साथ मौजूद हैं कि मैनेजिंग कमेटी मेंबर सैलानी ट्रस्ट बलूचिस्तान मोहतरम जहांगीर लांगो साहब, हम इनसे बात करेंगे और सैलानी ट्रस्ट के हवाले से जो इंतज़ामात हैं अफ्तार दस्तरखान के, इस हवाले से हम मज़ीद इनसे पूछेंगे। हमारे अफ्तारी करने के लिए हमारे पास जो आ रहे लोग वो जफाकश लोग हैं, मज़दूर लोग हैं और जो 7 सिविल हॉस्पिटल है इसमें जो पेशेंट्स और जिनके जो अटेंडेंट है वो ज़्यादातर यहाँ पे आके अफ्तारी करते हैं और हमें दिली खुशी होता है और राहत महसूस होता है हमें इनको खिलाते हुए। हम इंशाल्लाह ताला मज़ीद भी दस्तरखान और भी बढ़ाएंगे हम, ताकि ये गुरबा मसाकीन इनका कुछ न कुछ सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट मदावा कर सके। सैलानी दस्तरखान पर इस वक्त हमारे साथ एक रज़ाकार भी मौजूद हैं। इन सारे इंतज़ामात के हवाले से हम उनसे बात करेंगे। ये सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट की तरफ से एक बहुत बड़ा इकदाम है जो इस शहर में उन्होंने सबसे पहले उठाया। दूसरे अफराद जो रोज़ा से रह जाते हैं घर पहुंचने से, उनको यहाँ पे इन्होंने रोज़ा अफ्तार के लिए बंदोबस्त किया हुआ है। हमें अपने आसपास नज़र रखनी चाहिए कि जो मुस्तहिक लोग हैं उन तक जो है वो बर वक्त हमारी इमदाद पहुँचे और उनके लिए हमारा जो कार खैर है वो अच्छे अंदाज में हो, ताकि माशरे के अंदर जो है वो हमारी ख़ूबसूरती बढ़े, हमारे लोगों के अंदर बर्ताव अच्छा आए और लोग जो हैं वो एक दूसरे के साथ मिलनसारी, भाईचारे और रवादारी की फ़िज़ा को कायम रखने में अपना भरपूर किरदार अदा करें। जी बिल्कुल आमीन सरफराज। दुआ तो यही है कि ये जज्बा और यही खिदमत इंसानी का और एक दूसरों की लिए एहसास का जो जज्बा है सिर्फ माह रमज़ान में नहीं बल्कि उसके अलावा भी जारी और सारी रहे और इसी एहतमाम के साथ हम दूसरों को अपनी खुशियों में शरीक करते रहें, अपने दस्तरखान में शामिल करते रहें। फ़िलहाल एक ब्रेक के लिए रुकते हैं और ब्रेक के बाद हम मुंतज़िर हैं आपकी शमूलियत के। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद।
इरशाद बारी ताला अलिफ लाम मीम। ये किताब है जिसमें कोई शक नहीं, हिदायत है मुत्तकीन के लिए जो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं और हमने जो इन्हें रिज्क दे रखा है इसमें खर्च करते हैं। इस मुबारक रमजान का पहला अशरा बाइस रहमत है। ऐ अल्लाह मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, तू सबसे बेहतर रहम फरमाने वाला है। जिधर वो आली मकाम होगा। कदम ऐसे बढ़ाओ, भरोसा जीत का हो, लगन धरती से अपनी, यकीन मंजिल का हो। अहद दोहरा रहे हैं, कदम बढ़ते रहेंगे, वतन का नाम ऊंचा सदा करते रहेंगे। पेंथर टायर, पेंथर लगाओ, फिक्र मिटाओ। आइए ऐसे ही अपना दस्तरखान बढ़ाएं, पर सिर्फ रमजान में नहीं बल्कि ये सिलसिला पूरे साल चलते रहना चाहिए। आपके जज्बे और मोहब्बतों में शामिल रहेगा शाहताज कुकिंग ऑयल और बनस्पति का प्यार और लज्जत। तो बढ़ाए अपना दस्तरखान जरा सा और। शाहताज, सेहत भरी खुशियों का राज। लाहौर में मगरिब की आज़ान का वक्त हो गया है। दूसरे इलाकों के नाजरीन अपने मकामी वक्त के मुताबिक रोजा इफ्तार करें। अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरत। ऐ अल्लाह, मैंने तेरे लिए रोजा रखा और तुझ पर ईमान लाया और तुझ पर भरोसा किया और तेरे अदा किए हुए रिस्क से रोजा इफ्तार किया। खुश आमदीद। हमारा रमज़ान ट्रांसमिशन आप देख रहे हैं और इसमें कोई शक नहीं कि इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे ईमान की अव्वलीन शर्त है ईमान की तकमील के लिए। सूरतुल अहज़ाब में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत को इख्तियार किया तो बेशक उसने बड़ी कामयाबी को पा लिया। अल्लाह ताला हम सबको इस बड़ी कामयाबी को नसीब करे जिसे फौजुल अज़ीम के नाम से रब्बे ताला ने पुकारा है और कुरान पाक में कहा गया है। और एक आयत करीमा के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, ए ईमान वालों, किसी भी मामले में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे ना बढ़ा करो और अल्लाह से डरते रहो कि कहीं रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी या नाफरमानी ना हो जाए। बेशक अल्लाह सब कुछ जानने वाला है। ये सूरतुल हुजरात जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अदब, उनकी शान के बारे में हमें खुलेआम बताता है। अल्लाह ताला हमें इश्क़ रसूल के तमाम तकाज़ों को पूरा करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। और जाते जाते मैं आपसे इजाज़त चाहूँगी, इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी। और जाते जाते नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करेंगे मोहम्मद हसीब तारिक। सबसे पहले मशीयत के अनवार से नक्शे रूह मोहम्मद बनाया गया, फिर इसी नक्श से ले
के कुछ रोशनी बज़ में कौनो मकान को सजाया गया। उनके अफ़कार में जां फिज़ा रोशनी, उनकी गुफ्तार में दिलनशीं नगमगी। उनके अफ़कार में जां फिज़ा रोशनी, उनकी गुफ्तार में दिलनशीं नगमगी। और उनके किरदार में है वो पाकीज़गी जिसको मक़सूदे फितरत बनाया गया। सबसे पहले मेरे एहसास में रोशनी उनकी है, मेरी आवाज में ताज़गी उनकी है। मेरे एहसास में रोशनी उनकी है, मेरी आवाज में ताज़गी उनकी है। मेरी अपनी नहीं जिंदगी उनकी है, जिनको मेरा राबर बनाया गया।